آج کا سوال سورہ یونس آیت نمبر 11-20 کی روشنی میں بتائیں کہ مکہ کے مشرک اپنے بتوں کے بارے میں کیا کہتے تھے۔ آپشنز ہیں، اے یہ ہمیں کھانا اور رزق دیتے ہیں، بی آسمان اور زمین میں ان کا کنٹرول ہے، سی یہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرتے ہیں، ڈی یہ ہمارے فائدے اور نقصان کے مالک ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جنتیوں کی ہر گفتگو کس جملے سے مکمل ہوگی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، الحمدللہ رب العالمین سے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔